امام شافعی فرماتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، کن فیکون عبارت ان سرعت الایجاد، یہ سرعت ایجاد، یہ کلمات مراد نہیں ہے، لیکن امام ابو نے فرماتے نہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنا طریقہ یہ جاری رکھا ہے کہ اللہ اسی طرح کہتا ہے کن فیکون، سمجھتے ہیں؟ آئے، لیکن یہ ہے کہ اللہ منٹ میں کر دے گا، ایک سیکنڈ میں بھی اس طریقہ پر ہوگا، قاری صاحب کی طرح نہیں ہوتا، اذا قضا امرا فانما يقول له كن فيكون. تو اس میں کتنا دیر لگی، سمجھے؟ تو وہاں یہ سلسلہ نہیں چلتا مولوی صاحب، سمجھ رہی ہیں؟ اذا قضا لوگ کہتے ہیں اللہ فٹین میں خیریت. اس قسم کا تکلف ثابت نہیں ہے، سمجھ شری میاں کہ نہیں؟ اس طرح پڑھنا ہی ناجائز ہے مولوی صاحب، آیا سمجھ؟ اس کو منع کیا، سانس نکالے. اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت، یہ ت ت جہاں آتا ہے اس میں سانس نکالتا ہے. اس میں میں اتنا ماہر ہوں کہ آپ میرا سر بالٹی بھر کر کے پانی میں دے دیں، دس منٹ میں سانس نہیں ادھر ہی نکالوں گا اور تو دو منٹ میں مرے گا. یہ ہر ایک آدمی کا اپنا فن ہے، سمجھے؟ لیکن یہ طریقہ نہیں ہے، فقہا سخت منع کرتے ہیں، علماء. اس لیے علامہ قرطبی نے پہلی جلد میں لکھی ہے، کسی نے کہا آ کسی اچھے قاری صاحب کی تلاوت آپ کو سنوا دیتا، اس نے کہا میں رنڈیوں کو سننا نہیں چاہتا. قرطبی کی پہلی جلد میں لکھو. اس قسم کے تکلفات میرے پیارے محمد سے ثابت نہیں ہے. جیسے عرب لوگ یہ جو پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، جو یہاں پر اللہ آپ کا بھلا کسی حد تک، سمجھے، جو ماہرین فن وہ تو الگ ہے، قاری خلیل ہے اور حضرت اقدس ہے قاری محمد صدیق بن شاہی، ان کا تو مسئلہ ہی الگ ہے، وہ قواعد کے تحت. لیکن اس قسم کے بیجا تکلفات، اس کا کوئی، اس میں کتنی دیر لگے گی، سمجھ رہی ہے؟ یہ اور پانی پتیوں کا زور کس پر؟ ان کا نون پر اخفا پر ہوتا ہے، پانی پتیوں کا زور راہ پر ہوتا ہے. ہمارے یہاں تو پانی پتی نے وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. یہ راہ پر ان کا زور ہوتا ہے. مِمَّا خَطِيئَاتِهِمْ أُغْرِقُوا فَأُدْخِلُوا نَارًا. اس لیے کہتے ہیں استاد جی اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے، شاگردوں سے کہتے ہیں میرے پیارے اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے، رفتار گفتار ہر ہر صورت میں تجوید کے ساتھ بات کیا کرو. بولو کیا کہتے ہیں؟ میرے پیاروں میرے بچوں، اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے، رفتار گفتار ہر ہر صورت میں تجوید کے ساتھ، تجوید تج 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 تجوید کے ساتھ بات کیا کرو. سمجھتے ہیں؟ استاد جی کی روٹی جو ہے نا پراٹھے بندی ہوئی تھی دسترخوان میں، کتا اٹھا کر کے لے گیا. تو طالب علم کہتے ہیں استاد جی کل کتا روٹی لے کے جا رہو. بولو کیا کہتے ہیں؟ استاد جی کل کتا روٹی لے کے جا رہا. استاد کو غصہ آیا کہ اتنے قرات کر کے میری روٹی چلی گئی. کہتے ہیں الو کے پٹے تو نے تو تو کر کے کیوں نہیں پکارا. ایسے الو کے پٹے تو نے تو تو کر کے کیوں نہیں پکارا. ایسے ہو گیا بولے صاحب؟ میرا رب اس قسم کے دیر نہیں لگاتا ہے.
فإنما يقول له كن فيكون. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ کلمات مراد نہیں ہے. ان کن فیکون عبارت عن سورۃ الایجاد والتکوین, سورۃ ایجاد. اور حضرت اقدس امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نہیں, یہ اللہ کی جرت عادت اللہ سبحانہ و تعالیٰ علی استعمال ہادہ الکلمتین, ہاتین الکلمتین, ان کلمات کو میرا رب استعمال فرماتے ہیں. کس طریقے پر اللہ کہتا ہے کائنات کو اس سے ایجاد کرتا ہے. اور امر سے مراد میں نے عرض کیا اذا اراد شیئن, امر شے کے معنی یہاں پر ہے. کن اذا اراد شیئن ان یقول لہو اے لاجلی, اے لایجادی, اس کی ایجاد کا جب ارادہ کہتا ہے تو کہتا ہے کن فیکون, وہ ہو جاتا ہے. یہ کن فیکون جوابی امر نہیں, پھر مجزوم ہونا چاہیے تھا کن فہو یکون. بولو کن فہو یکون. اب سوال یہ ہے کہ جی یہ گلاس, یہ شمبو ہے, یہ دنیا میں پیدا نہیں ہے, اور اللہ کے کن خطاب, یہ حل الخطاب یتعلق بالموجود او بالمعدوم, یہ فرض کر لو دنیا میں نہیں ہے, تو کن یہ جو خطاب ہے اللہ کا یتعلق بالموجود او بالمعدوم, موجود کے ساتھ متعلق ہے یا معدوم کے ساتھ؟ اگر موجود کے ساتھ متعلق ہے وہ تو پہلے سے موجود ہے, تحصیل الحاصل. کن سے تو ایجاد ہوتا ہے, وہ تو پہلے سے موجود ہے, سمجھے. اور اگر معدوم ہے تو المعدوم لا یصلح ان یکون مخاطبا واللہ مخاطبا, سمجھ رہی ہے کہ نہیں ہے؟ تو پھر یہ تو ہو ہی نہیں, معدوم تو مخاطب بن نہیں سکتا, وہ قابل خطاب بھی نہیں ہے, تو خطاب کس کو ہو رہا ہے؟ اشکال سمجھ میں آ گیا؟ جواب یہ ہے کہ جو چیز پیدا ہوگی من وجہ معدوم ہے اور من وجہ موجود ہے. موجود ان فی علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ و معدوم ان وجودن, اور وجود کے اعتبار سے, اس لیے اللہ اپنے علم کے اعتبار سے خطاب, سمجھتے ہیں؟ اور آپ اپنے علم میں, بولو آپ اپنے علم میں خطاب کرتے نہیں کرتے؟ نبی اکرم شفیع اعظم دکھے دلوں کا پیام لے لو, نبی اکرم یہاں موجود ہے, سمجھتا ہے؟ میری محبت ہے گویا کہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں. علمت فحیت ثم قامت فودعت فلما تولت کادت النفس تضحک, پڑھا ہے نہیں پڑھا ہے؟ بے ذوق مولانا, میرے اختیار میں سب کو جمع کر کے ایک بم سے اڑا دوں, سمجھے میں نا؟ اس قسم کی بے ذوق لوگ, سمجھ یری میں آگے ہے. حضرت اقدس پر آخری دنوں میں مصیبت آ گئی تو حضرت نے یہ وہاں پڑھا ہے, قاری تجیب رحمۃ اللہ علیہ نے, یہ اصل وہیں پر ہے جو 50 سال دار دیوبند کے محتم بنے, اختلافات ہمارے آپس میں ہو گئے, پھر حضرت اقدس نے جو ہے نا یہ پڑھا. نبی کرم شفیع اعظم دکھے دلوں کا پیام لے لو, اڑے ہو گیا. خلاصہ یہ نکلا کہ موجود ان فی علم اللہ و معدوم ان حقیقتا, ہو گیا ملنگو. لہذا اللہ خبر آ کے فلا یلزم خطاب المعدوم اور ولا یلزم تحصیل الحاصل, یہ اپنے جیب میں رکھو, دونوں اشکالات ختم ہو گئے. ہو گیا مولانا. مزید ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ساتھ ہی ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ کسی بھی ناگہانی کی صورت میں آپ کو ہماری ویڈیوز بر وقت مل سکیں.